تو آقا تاوی تکلیف لے آئے تو جرا میں عرض کرنا اسے دو معنی ہوتے ہیں سمجھے گا آپ رہ جانے جس وقت پہلے عرض کی تے بڑی سیاری کہوں تو بھائی سردار آپ اچھی ہو اچھی ہو لیکن ملا نے انکار کیا تم نہیں مل سکتا تیرے مقدر اس نہیں آگے کرے میں بات چاہے وقت میں موتی بلا کے پیسے دے موتی نو دے کے پیسے انہوں خرید لے سا پیسے سفا چکا دے سا خبردار جا کر نہیں میں بات چاہے وقت خدا دی قسم ہے میرے کباب کے مردانے کے تیور بدل جائے غیر نگاہ بنا دے کے لیے چاہیے دکھا کی شکا دے پاس کے لیے والا نہیں تیری جرت نہیں تیری طاقت نہیں میرے پاس ہاتھ بھر کے لے کے جاؤں Thank you.
ਮਾਂ ਜਾਵੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਤਾਵੇ ਜਾਵੇ